बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 30 मई है, हफ्ते का दिन है और हम बात करेंगे कराची और कराची में पेश आने वाले एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी, एक अमेरिकन पाकिस्तानी के साथ अफसोसनाक वाक़ये के हवाले से। कराची, जिसे कभी रोशनियों का शहर कहा जाता था, आजकल खौफ और पुरअसरार वाक़यात की जद में है। एक ऐसा ही वाक़या जनाब हुआ है शाह फैसल कॉलोनी में, और जिसने ना सिर्फ कराची बल्कि अमेरिका में भी बैठे हुए एक ख़ानदान की नींदें उड़ाकर रख दी हैं। एक नौजवान जो बरसों बाद अपनों के साथ ईद मनाने का अरमान लिए 7 समंदर पाकिस्तान पार से पाकिस्तान आया था, वो कराची पहुंचने के महज 24 घंटों के अंदर अंदर पुरअसरार तौर पर गायब हो गया। व्हाट्सएप पर एक मैसेज आया और फिर मुकम्मल खामोशी छा गई। क्या ये कोई पेशा वराना अगवा है? इसके पीछे कोई करीबी रिश्तेदार है, या ये कराची के बिगड़ते हुए अमन और उसकी एक अमन व अमान और उसकी जो है एक मिसाल है, या ये लड़का किसी और मामले की भेंट चढ़ गया? आज की इस वीडियो में हम इस केस की हर कड़ी को जोड़ेंगे, हकायक सामने लाएंगे, कोशिश करेंगे कि आपको इस ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ पेश आने वाले वाक़ये की तमाम तफसील बताएं। मेरी कोशिश होती है कि अमूमन इस तरह के जो वाक़यात होते हैं उन पर मेरी नज़र होती है, उनकी तफसील भी आपके साथ शेयर करता हूँ। मकसद होता है आप तक इन्फॉर्मेशन पहुँचाना और किसी हद तक लोगों को ख़बरदार करना, ताकि आप एहतियात करें, अपना ख्याल करें। जनाब, आए ज़रा इस केस की मैं आपको वाक़ये की टाइमलाइन समझाता हूँ कि हुआ क्या। जनाब, 24 मई को अमेरिका से एक परवाज़ कराची की एयरपोर्ट पर लैंड करती है। इसमें सवार होते हैं सैयद मसनद अली, जो कि अमेरिकन नेशनल हैं, अमेरिकी शहरी हैं। इनके हमरा इनके 36 साला जो है साला ब्रदर इन लॉ जिसको कहते हैं, जिसका नाम है जैद मुनीर। ये दोनों बड़ी खुशी खुशी शाह फैसल कॉलोनी आ रहे होते हैं। वहाँ पर इनके अपने कज़न मुइज़ अली, उनका घर होता है और इन्होंने ये ईद इनके साथ गुजारनी होती है। बाकी भी फैमिली को लोगों से मिलना मिलाना होता है। बहरहाल जी, ये घर पहुँचते हैं और ये वहाँ पर आराम करते हैं, लेकिन इनकी ये थकन जो है ये अभी पूरी नहीं उतरी थी कि 25 मई की रात, यानी आने के अगले ही रोज़, एक बहुत ही हैरान कुन और अजीबोगरीब वाक़या हो जाता है इनके साथ। रात के 1:24 पे एफआईआर के मुताबिक, जब पूरी दुनिया अमूमन सो रही होती है, कराची तो फिर भी जाग रहा होता है, जैद मुनीर खामोशी से घर से बाहर निकलते हैं। और ये वही जैद मुनीर हैं जो मसनद अली के साले हैं और ये अमेरिकन नेशनल हैं। सीसीटीवी कैमरों में क्या रिकॉर्ड हुआ, वो किससे मिलने गए, ये वो सवालात हैं जिनका जवाब अभी तक पुलिस तलाश करती है, क्योंकि वो घर से निकले और उसके बाद उनका कोई पता नहीं चला। घर वालों को जब पता चला कि घर पे मौजूद नहीं है, उन्होंने तलाश किया, थोड़ा सा सब्र किया, ये सोचा कि शायद साथ मार्केट में कुछ लेने गए होंगे, फिर भी वापस नहीं आए, तो फिर उनको परेशानी लाहक हुई और उनको ये हुआ कि ये शख्स कहाँ चला गया। बहरहाल जी, कोई समझ नहीं आ रही थी। कहानी जो है यहाँ ख़त्म नहीं होती। ये सारी रात उसको तलाश करते हैं, उसका कहीं भी सुराग नहीं मिलता। सुबह तकरीबन 8:30 पर जैद की अहलिया को, जो कि अमेरिका में मौजूद है, एक व्हाट्सएप मैसेज मिलता है। यानी वही शख्स जो गायब हो रहा है, उसकी वाइफ जो पीछे अमेरिका में है, उनको उनके नंबर पे मैसेज आता है। मैसेज में लिखा था, मैं इस्लामाबाद जा रहा हूँ, और बस इसी मैसेज के बाद जैद का नंबर हमेशा के लिए बंद हो जाता है। इस्लामाबाद जा रहा हूँ, उसके बाद कोई पता नहीं। एफआईआर और पुलिस का जो मौक़िफ़ है वो मैं आपको जो है उस साथ बता देता हूँ। जब जैद घर नहीं लौटा, फ़ोन भी बंद मिला, तो ख़ानदान में कोहराम मच गया। मुइज़ अली ने फौरी तौर पर शाह फैसल कॉलोनी पुलिस स्टेशन का रुख किया और 27 मई को मुकदमा नंबर 256 साल 2026 दफ़ा 365
یعنی اغوا کی دفعات کے تحت درج کر لیا گیا۔ پولیس نے اس کیس کی اب تک جو ہے معاملہ جو ہے وہ دیکھا اور پھر اس کے بعد اس کو انویسٹیگیشن ونگ کو منتقل کر دیا۔ لیکن یہاں پر ایک بڑا سوال یہ بھی ہے کہ ایک شخص جو صرف ایک دن پہلے امریکہ سے آیا تھا، وہ رات کے 2:30 بجے اچانک اسلام آباد جانے کا فیصلہ کیوں کرے گا؟ اور اگر اسے جانا ہی تھا تو وہ اپنے بہنوئی یا کزن کو بتا کر کیوں نہیں گیا؟ وہ گھر سے خاموشی سے کیوں نکلا ہے؟ اور پولیس اب اس واٹس ایپ میسج کی لوکیشن بھی ٹریس کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور ساتھ میں یہ بھی سوچ رہی ہے کہ جو واٹس ایپ میسج کیا گیا تھا زید کی وائف کو، کیا واقعی وہ زید نے خود کیا تھا یا ان کا موبائل استعمال کرتے ہوئے کسی اور نے کیا تھا، یا کوئی ایسا شخص ہے جس نے ان کے خاندان کو گمراہ کرنے کے لیے ان کا فون استعمال کیا ہو۔ بہرحال اب آپ لوگ اکثر، میں جب اس طرح کی ویڈیوز کرتا ہوں اس کے نیچے کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان میں اوورسیز پاکستانی محفوظ کیوں نہیں ہے۔ اب دیکھیں، آپ کے یہ خدشات تو بالکل بھی درست ہوتے ہیں۔ جب ایک امریکی شہری کا سالہ ایئرپورٹ کے اتنے قریب سے غائب ہو جائے تو سوالیہ نشان تو بنتا ہے ہماری پولیس پہ، ہمارے سیکیورٹی کے اداروں پہ۔ زید منیر کے اہل خانہ اس وقت شدید کرب میں ہیں۔ ان کا مطالبہ ہے کہ اعلیٰ حکام، آئی جی سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ اس معاملے کا نوٹس لیں۔ بہرحال یہ بھی مجھے آپ ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا یہ کسی رنجش کا شاخسانہ ہے؟ یہ سٹریٹ کرائم کی کوئی نئی اور خطرناک شکل ہے، یا جس طرح کراچی میں عموماً شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کے کیسز آپ کے سامنے آتے ہیں کہ ان میں سے تو کوئی ایک نہیں ہے، لیکن جو شارٹ ٹرم کڈنیپنگ ہے وہ مجھے اس لیے نہیں لگ رہی کہ شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کا مطلب ہوتا ہے شارٹ ٹرم، شارٹ ٹائم میں ہی کال آ جاتی ہے، پیسے لیے جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد بندے کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ زید کا اب تک کوئی پتہ نہیں چل رہا، خدا نخواستہ کہیں اس کے ساتھ کوئی بہت ہی خوفناک حادثہ یا واقعہ تو نہیں ہو گیا، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ بہرحال زید منیر کی عمر 36 سال ہے، اور جو ہے ان کے حوالے سے مختلف سوشل میڈیا جو ویب سائٹس ہیں، ویسے بھی جو خود سے بھی ان کی فیملی والے کوشش کر رہے ہیں۔ تصویر ویسے میں نے بھی تھمبنیل پہ لگا دی ہے، آپ جو ہے ان کی تصویر، یا آپ کو کوئی اگر علم ہو تو میں بھی آپ سے ریکویسٹ کروں گا، آپ نے ان کو کہیں دیکھا ہو شاہ فیصل کالونی کے علاقے میں کوئی ایسی جگہ، یا کسی کے پرائیویٹ کیمرے کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ہو سکتی ہے، پولیس اس کے اوپر بھی کام کر رہی ہے، کوشش کر رہی ہے کہ سی سی ٹی وی کیمروں کی فوٹیج لے لے، تو انسانی ہمدردی ہے اس کے ناطے بھی، اور ان کی فیملی کی ہیلپ کے لیے بھی میرے خیال سے کوئی بھی اس معاملے پہ کام کر سکتا ہے یا اطلاع دے سکتا ہے، اور پولیس اس کے اوپر کام بھی کر رہی ہے۔ بہرحال جی، ہمارا کام تو حقائق کو سامنا لانا ہے اور ایک لاپتہ انسان کی بازیابی میں مدد کرنا ہے، اور آپ کا کام بھی یہی ہے کہ آپ بھی کوشش کریں، اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں تاکہ اگر یہ ویڈیو کسی تک پہنچے اور وہ کوئی ہیلپ کر سکے تو ضرور کیجیے گا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سب کا حامی و ناصر، اور اللہ تعالیٰ جو میرے اوورسیز پاکستانی بہن بھائی ہیں ان کو اپنے زمان میں رکھے، اللہ ہم سب پہ اپنا رحم کرم کرے۔ بہت ہی پراسرار واقعہ، اب یہ خود گئے ہیں یا کہیں لے جائے گئے ہیں، ابھی تک اس چیز کا علم نہیں ہو رہا۔ اللہ کرے وہ خیر و عافیت سے ہوں، اللہ کرے وہ اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے خیر و عافیت سے ہوں، اور اللہ کرے وہ جلد اپنے گھر واپس آئیں۔ آپ سب بھی دعا کیجیے گا۔ آپ سے آخر میں درخواست ہے کہ اگر آپ بھی چاہتے ہیں میں کسی سٹوری کے اوپر کام کروں، اگر آپ بھی چاہتے ہیں میں کسی سٹوری پہ بات کروں تو میرے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔ آپ پہلے بھی کرتے رہتے ہیں، میں بہت شکر گزار ہوں، اور آئندہ بھی یہی امید ہوگی کہ آپ اسی طرح کی چیزیں میرے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر، اللہ ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔